عورتوں کے حقوق کے بارے میں سب سے بڑا اعتراض آج غیروں کا اسلام پر عورتوں کو لے کر کے ہے. ہماری بھائی بہنیں پردہ لگا کر نکلتے ہیں کہ ان کو انہوں نے تو اپنی ماں اور بہنوں کو اپنی بیٹیوں کو قید کر دیا ہے, قید کر دیا ہے. اور ہماری مائیں بہنیں بھی کچھ یہ سمجھتی ہیں کہ شاید ہم پہ پابندی نہیں, یہ اسلام نے اپنے خواتین پہ اعتماد کیا ہے. پردہ پہننے کا حکم جو آیا وہ اس لیے کہ ہمارے اسلام کو یا ہماری شریعت کو عورتوں پہ اعتماد نہیں, بلکہ جو سبب بتایا گیا فلا یوزین, تاکہ ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچا سکے, ماحول میں گھومتے ہوئے بھیڑیے اس پہ حملہ نہ کر سکیں. ان بھیڑیوں کی غلطی ہے, ان بد نگاہوں کی غلطی ہے جن کے نگاہیں ان موتیوں کو گندا کر دیتی ہیں. لہذا ہمیں ان تمام چیزوں کا خیال کرنا چاہیے.